कल हमने इसका थोड़ा बहुत तारुफ करवाया था, लेकिन कल कुछ साथी नहीं है, उनके लिए आज तारुफ दोबारा करवा देते हैं, तो इंशाल्लाह बाकियों को भी इस लिहाज से फ़ायदा होगा। तो मैंने दो चीज़ें जो है ना वो ग्रुप के अंदर सेंड की थी। एक ऐसा रंग था पेपर का ना, ऐसा ग्रुप के अंदर एक ऐसी चीज़ सेंड की थी, ये मिर्ज़ा जेलमी का पम्फलेट है, मोहम्मद मिर्ज़ा जेलमी, जो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल है और लोग उसे बड़े अच्छे अंदाज के साथ सुनते हैं और लोग कहते हैं कि बहुत अच्छा बनता है। वो अच्छा कितना है आपने ये फैसला करना है, और आपने जो फैसला करना है, आप सुनते हैं उन्हें, जानते हैं, आपका क्या नजरिया है इनके बारे में? है नहीं, मैं समझता हूँ उसको अच्छा नहीं, मेरे निगाह में आप सुने हैं आपने मिर्ज़ा जेलमी, इंजीनियर मिर्ज़ा, काली पगड़ी पहनी हुई होती है। अच्छा चलें, तारुफ भी हो जाएगा, सारी बातें हो जाएगी। अच्छा ये बात है, इसने एक पम्फलेट लिखा जिसे आइटम बम के नाम से ये अपनी स्पीचेस के अंदर और अपनी निजी मजालिस के अंदर जो है ना ये जिक्र किया करता है। ये आप पेज नंबर जो है ना ये 6 खोल लें, उसके ऊपर जो है ना इसका पेज स्कैन करके जो है ना ये लगाया गया है। तो ये जिसको ये ना एटम बम कहता था, ये स्कैन करके जो है ना ये सारा अंदर उसका एक एक पेज जो है ना वो लगा दिया गया। तो उसके जवाब के अंदर जो है ना ये मेरे उस्ताद मोहतरम है मुफ्ती अतीकुर रहमान अलवी हाफिज़हुल्लाह ताला, जिन्होंने उसका ये जवाब लिखा है, एटम बम का क्या किया है, जवाब दिया है। अच्छा, इसने ये लिखा क्यों है? उम्मत के दरमियान फितना डालने के लिए लिखा है, और इसके बारे में हमारा क्या मौक़िफ़ होना चाहिए, ये इंशाल्लाह आप पहली ही 2 लाइनों के अंदर जो है ना आप इसको क्या कर लेंगे, मुलाज़ा फरमा लेंगे। आप देखिए पेज नंबर 6 खोल लें, तो या तो फिर जो है ना इसी का रिसर्च पेपर असल जो है ना वो मिलता है, खोलिए। हाँ जी, जवाब को देखिए, सर्च पेपर इसका खोलें या जवाब को? जो मर्जी चीज खोलनी है आपने खोल लें, रिसर्च पेपर इसका खोल लें ताकि आपको ज्यादा पता लग जाए, अच्छी बात मालूम हो जाए। अच्छा ये देखें, सबसे पहले जो है ना इसने ये बात लिखी है कि फिरका वारियत की लानत और मसलक परस्ती की नहूसत से बच के कुरान हकीम सहीह असनाद हदीस और इजमाए उम्मत को हुज्जत दलील बनाता हुआ तरीक़ी झूठी बेसनद ज़ईफ़ुल असनाद रिवायात से महफूज और 72 शोहदाए करबला से इज़हार अक़ीदत पर मुश्तमिल तहक़ीक़ी मकाला। अब ये कहता है कि फिरका वारियत की लानत से, फिरका वारियत की क्या कहता है, लानत से, फिरका वारियत को क्या कहता है, लानत करार दिया। फिरका वारियत को क्या करार दिया, लानत करार दिया। आप अपने इस्लाम 360 खोलें, आप इस्लाम 360 खोलें, इब्न माजा की 3992 नंबर हदीस खोलें जल्दी, इब्न माजा की 3992 नंबर हदीस खोलें, 3992 नंबर हदीस सुनन इब्न माजा की खोलें। ये कहता है कि फिरका वारियत की लानत, फिरका वारियत को इसने क्या करार दिया है, फिरका वारियत को इसने लानत करार दिया गया है। सुनन इब्न माजा के अंदर 3992 नंबर हदीस है, मुस्नद अहमद के अंदर 12779 नंबर हदीस है। इब्न माजा की रिवायत जो है ना वो आपने निकाल ली है। अब आपके सामने ये हदीस मौजूद है, यहाँ पे क्या लिखा है, साहबा किराम ने फरमाया कि अल्लाह के नबी जी आपने फरमाया कि मेरी उम्मत के कितने 73 क्या बन जाएंगे, फिरके, लिखा हुआ है ना हदीस के अंदर, क्या बन जाएंगे, 73 फिरके बन जाएंगे, उनमें से 72 के जहन्नमी है और एक के जन्नती है। अब ये क्या करते हैं, फिरका वारियत की लानत से बच के आपने फिरका करार दिया है, 73 गिरोहों को आपने क्या किया है, फिरका करार दिया है ना, 73 को क्या किया है कि मेरी उम्मत के कितने फिरके बन जाएंगे, 73 फिरके बन जाएंगे, यानी कि उनमें से एक जो ठीक है उसे भी इसने क्या किया कि उसके ऊपर भी क्या है, लानत। आप साहबा ने फरमाया कि अल्लाह के नबी जी वो एक गिरोह कौन सा है जो जन्नत में जाएगा, वो एक फिरका कौन सा है जो क्या होगा, जन्नत में जाएगा। आपने क्या फरमाया, मा अना अलैहि व असहाबी, जिसमें मैं हूं और मेरे क्या है साहबा किराम, वो क्या होगा, जन्नत में जाएगा, वो क्या होगा, जन्नत के अंदर जाएगा, वो फिरका क्या है, जन्नती है। और ये क्या कहता है, फिरका वारियत की लानत से बच के, यानी कि इसने लानती किनको करार दिया, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, साहबा किराम को करार दिया या नहीं दिया,
इसी रिवायत के अंदर सहाबा ने सवाल किया और आका ने जवाब दिया, जिस पे मैं हूँ और मेरे सहाबा हैं वो फिरका जन्नत के अंदर जाएगा। इसने सबको क्या किया कि सबको क्या करार दिया, इसने लानती करार दिया। वो भाई जो सहाबा को लानती करार दे और नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी बड़ी तोहमत लगा दे, हम उसे क्या तस्वर करेंगे? मोमिन है, मुसलमान मानते हैं आप? हम नहीं मानते। ये क्या चीज है? आगे आप पता लगे। अगर आगे क्या कहते हैं? और मसलक परस्ती की नहूसत से बच के, मसलक परस्ती की नहूसत से बच के। अब देखें, शिया के एक मसलक है, हनफी के एक मसलक है, बरेलवी के एक मसलक है, अहले हदीस के एक मसलक है। ये क्या है? सब के सब क्या है? ये मसलक। तमाम से जाके पूछे कि आपके नजदीक दलील क्या, हुज्जत क्या है? क्या कहेंगे? कुरान है और क्या है? हदीस है। सबका दावा ये है, सबका दावा क्या है? एक है। उनमें से सही कौन है, गलत कौन है, वो बात अलग है, लेकिन उनका दावा क्या है? कुरान तो है ना, हदीस को तो मानते हैं ना, हदीस की बात देख रहा है। ये क्या कहता है? मसलक परस्ती की नहूसत से बच के, यानी कि इसने नहूसत किसे करार दिया? कुरान और हदीस को क्या कहता है? मनहूस करार देता है। जो कुरान और हदीस को मनहूस करार दे वो लानती भी खुद है और मनहूस भी खुद है। ना कुरान लानती हो सकता है, जो इसने बातें की हैं बड़ी सख्त बात। कुरान फिर क्या कहते हैं? बच के, इनसे बच के। हम कुरान को मानते हैं, हम हदीस को मानते हैं, हमारी कोई बात पेश तो करे, मसलक अहले हदीस की कोई एक बात पेश करे कि जो ये अपने इमाम को बना के बात पेश करता है, वो भाई हमारे नजदीक सबसे बड़े इमाम जो है हम जिन्हें मानते हैं वो इमामुल अंबिया है। या ये यहाँ पे तखसीस करे या इस बात की तौबा करे या इस बात से क्या करे? रुजू करे। ये तो बड़ा मुहक्किक मानता है। ये चूजा सोशल मीडिया का कुरान हकीम और सही असनाद हदीस, कुरान हकीम और सही असनाद हदीस और इजमाए उम्मत को दलील बनाता हुआ, कुरान मजीद हदीस को और इजमाए उम्मत को क्या करता हुआ? दलील बनाता हुआ। भाई ये तीनों चीजें दलील हैं, तो मसलक अहले हदीस की भी हैं। तूने मनहूस करार दिया, पहले तूने कुरान को मनहूस करार दिया और आगे से तू बड़ा ऊपर से मीठा मीठा जो है ना, अंदर से कड़वा कड़वा जो बन के तू बड़ी मीठी छुरी फेर रहा है तू मुसलमानों के ऊपर। ये ऐसी बात है। तारीख की झूठी रिवायत भी कोई दाखिल नहीं की, तारीख की झूठी रिवायत भी दाखिल नहीं की। जो कहे कि तारीख की झूठी रिवायत दाखिल नहीं की और तारीख की झूठी रिवायत दाखिल कर दे, उसे क्या कहेंगे? नहीं कहेंगे। कौन सा सिक्का कहेंगे? अच्छा, बेसनद और ज़ईफुल असनाद रिवायात से महफूज। अच्छा, माजरत पीछे एक छोटी सी बात रहेगी। अब ये कहते हैं कि मसलक की नहूसत से बच के, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह का मसलक क्या था? इमाम मुस्लिम का मसलक क्या था? इमाम अबू हनीफा का मसलक क्या था रहमतुल्लाह? इमाम शाफी रहमतुल्लाह का मसलक क्या था? इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह का मसलक क्या था? इन तमाम का क्या मसलक था? तो कहते हैं मसलक परस्ती की नहूसत से बच के। अच्छा, जिसको ये अपना उस्ताद तस्लीम करता है, उस्ताद है नहीं, हमारे मुहद्दिस गुजरे हैं, जुबैर अली ज़ई रहिमहुल्लाह, मुहद्दिस गुजरे हैं। एक दफा उनकी मजलिस में जाके उनसे इसने सवाल किए कुछ और कहता है कि मैं उनका क्या हूँ? शागिर्द हूँ। भाई अच्छा चलो, हम तुझे बिल फर्ज हम तुझे उनका शागिर्द तस्लीम कर ले, तो अपने उस्ताद का मसलक पता क्या था? उनका मसलक क्या था? मसलक अहले हदीस था। यानी कि तूने अपने ना उस्ताद का अदब किए, ना कुरान और ना ही हदीस का, ना ही किसी मुहद्दिस का अदब किए, ना तूने सहाबा का अदब किए, ना ही तूने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब किया। अच्छा, तारीख की झूठी बेसनद और ज़ईफुल असनाद रिवायात से महफूज 72 शुहदाए करबला से इज़हार अकीदत, 72 शुहदा से क्या की है? इज़हार अकीदत की है। भाई पीछे तूने झूठ का पलंदा डाल के और शुहदाए करबला के साथ तू मोहब्बत का, अकीदत का ढोंग रचाता है, पर मुश्तमिल तहकीकी मकाला लिखा है। क्या लिखा है? तहकीकी मकाला लिखा है। तहकीक किस तरह है? ये बेचारे गूगल के पढ़े हुए हैं। जिसने किसी उस्ताद से ना पढ़ा हो ना, जो गूगल का तहकीकी हो ना, फिर वो ऐसे होता है। देखें आप आम फहम लोगों ये बातें थी सच या नहीं थी? इतनी बातें जो हमने की हैं, हमने हदीस पढ़ के देखी हैं, सुनन इब्न माजा की, मुस्नद अहमद की, जामे तिरमिज़ी के अंदर भी वो रिवायत मौजूद है, मसलक परस्ती, तमाम बातें। अच्छा, आगे क्या कहते हैं? 72 शुहदाए करबला, 72 शुहदाए करबला का दावा किया। 72 क्या है? करबला के अंदर शहीद हुए 72 लोग। क्या हुए? 72 शुहदा करबला का क्या मतलब है? कि करबला के अंदर कितने बंदे शहीद हुए हैं? 72 बंदे शहीद हुए हैं। पहली तो बात है कि करबला के अंदर 72 लोग शहीद नहीं हुए, 72 लोग शहीद नहीं हुए।
ایک روایت تاریخ تبری کے اندر جو روایت ملتی ہے جلد 5 صفحہ 422 کے اوپر جو روایت ملتی ہے وہ کیا ہے کہ 72 لوگوں نے شرکت کی تھی. 72 لوگوں نے کیا کی تھی؟ شرکت کی تھی. اب شرکت اور شہید کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. انہیں 72 کے 72 کو نعوذ باللہ من ذالک انہیں شہید کر دیا. اب وہ طریق تبری والی روایت بھی کیا ہے؟ بے سند ہے, وہ ضعیف روایت ہے. ابو مخنف لوط بن یحییٰ راوی جو ہے نا وہ اس کے اندر کذاب راوی ہے, کذاب ضعیف راوی ہے. اس روایت کے اندر بھی کیا ہے؟ لوط بن یحییٰ کیا راوی ہے؟ کذاب راوی ہے. وہ بھی روایت کیا ہو گئی؟ جھوٹی روایت ہوگی, اس کی بھی کوئی حیثیت بھی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہتا ہے کہ 72 کے 72 شہید ہو گئے. میں یہ سوال کرتا ہوں کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا بھی اس کربلا کے اندر داخل تھی, اس میدان کے اندر حضرت زینب بھی داخل تھی, تو حضرت زینب تو بچ کے واپس آ گئی تھی. تو کہتا ہے کہ تو نے حضرت زینب کو تو نے شہید قرار دے دیا ہے, تو نے حضرت زینب کے اوپر اتنی بڑی تہمت لگا دی ہے. اور حضرت علی المرتضیٰ بھی اس کے اندر کیا تھے؟ حضرت زین العابدین, حضرت زین العابدین بھی انہوں نے بھی اس کے اندر شرکت کی ہے. حضرت سیدنا زین العابدین نے بھی ان کے اندر کیا کی ہے؟ شرکت کی ہے. وہ تو بچ کے واپس چلے گئے تھے, انہیں حضرت زینب کو بھی شہداء کی لسٹ میں کھڑا کر دیا. حضرت زین العابدین کو بھی تو نے شہداء کی لسٹ میں داخل کر دیے. پہلی تو بات ہے یہ تو نے کہا ہے کہ میں نے جھوٹی روایت پیش نہیں کرنی, تاریخ کی جھوٹی روایت کا میں نے سہارا نہیں لینا, میں نے صحیح روایت کا سہارا نہیں لینا. بھائی تو نے پہلی دونوں عبارتوں کے اندر اتنے بڑے بڑے جھوٹ بولے ہیں, تجھے کذابوں کا سردار کہا تو پھر بھی لقب کم, پھر بھی لقب کم ہے. تجھے جھوٹوں کا سردار کہا جائے, تجھے اکذب الکذاب کہا جائے, پھر بھی کم, جھوٹا انسان. اچھا, واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی کے اندر کہتا ہے کہ 72 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی کے اندر 72 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی کے اندر. اچھا, موضوع کیا ہے؟ آپ نے موضوع اپنے ذہن کے اندر رکھنا ہے. واقعہ کربلا, واقعہ کربلا کیا ہے؟ موضوع ہے. واقعہ کربلا کیا ہے؟ موضوع ہے. اب 72 حدیثیں کیا کہتا ہے کہ اس کے حوالے سے میں نے کیا کیے ہیں؟ واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72, واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر جو میں نے بیان کیے ہے, یعنی کہ 72 حدیثوں کے اندر کس کا ذکر ہے؟ کربلا کا ذکر ہے, وہ بیان کروں گا. اچھا, کل 200 حدیث اہل سنت کی مستند کتابوں سے ہیں اور ان کے نمبر علماء حرمین بیروت اور دارالسلام کے انٹرنیشنل نمبرنگ کے عین مطابق ہیں. انٹرنیشنل نمبرنگ سے مراد اسلام 360 ہے, اسلام 360. اچھا, آگے آپ سورۃ بقرہ کی جو ہے نا وہ آیت دیکھیں کہ سب سے پہلے جو ہے نا وہ اللہ کا فرمان ہے, ان الذین, ان بے شک الذین وہ لوگ یکتمون ما انزلنا, ان الذین بے شک وہ لوگ یکتمون ما انزلنا من البینات, بے شک جو لوگ ہماری نازل کی ہوئی واضح آیات اور رہنمائی کی باتوں کو چھپاتے ہیں. یکتمون چھپاتے ہیں, ما ان باتوں کو, انزلنا جو ہم نے نازل کی, من البینات واضح دلائل میں سے ہم نے کیا کی, ہم نے واضح دلائل میں سے کیا کی, جو باتیں بیان کی ان کو کیا کرتے ہیں؟ چھپاتے ہیں. وہ ہدن اور ہدایت ہے, من بعد بعد اس کے, ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ, اللہ تعالیٰ نے جو کتاب رہنمائی کے لیے نازل کی ان باتوں کو چھپا لیتے ہیں, جبکہ ہم نے تو کتاب میں اسے لوگوں کے لیے خوب بیان کیا ہے. وہ ہدن اور ہدایت ہے, من بعد بعد اس کے کہ ما بیناہ ہم نے بیان کیا ہے اس کو, للناس لوگوں کے لیے, فی الکتاب کتاب کے اندر ہم نے ہدایت کو بڑے کھول طریقے کے ساتھ, ہم نے واضح طریقے کے ساتھ کیا کر دیا ہے, ہم نے بیان کر دیا ہے. اولئک یہی ہیں وہ لوگ, یلعنہم اللہ تو انہی لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے. اولئک یہی ہیں لوگ, یلعنہم اللہ لعنت ہو اللہ تعالیٰ کی ان کے اوپر لعنت ہو, ویلعنہم اللائنون اور تمام لعنت کرنے والوں کی بھی کیا ہو؟ لعنت ہو. اللہ کی بھی اس پہ لعنت ہو اور تمام لعنت کرنے والوں کی بھی لعنت اس شخص پہ ہو جو کیا کرتا ہے؟ حق بات کو کیا کرتا ہے؟ چھپا لیتا ہے. آپ کیا کرتے ہیں؟ اس آیت کے مطابق آپ مرزا چہلمی پہ کیا بھیج سکتے ہیں؟ لعنت بھیج سکتے ہیں. لعنت بھیج سکتے ہیں, وہ بھی جو ہوا کا حیا نہیں کرتا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حیا نہیں کرتا, آپ اس کو دوست کس طرح تصور کر سکتے ہیں؟ آپ اس کے لیے نرمی کا رویہ کس طرح رکھ سکتے ہیں؟ یہ تو اللہ کی بات نص ہے, لکھی بھی اس نے, اس نے اس لیے لکھی ہے کہ بھیجو بھیجو, اللہ کی بھی لعنت, ایسے ایسے لوگوں پہ اللہ کی لعنت ہو جو حق بات کو چھپا لیتے ہیں
اور تمام لعنت کرنے والوں کی بھی اس کے اوپر کیا پھٹکار ہو، لعنتی ہے۔ اچھا الا الذین مگر وہ لوگ تابوا جنہوں نے توبہ کر لی، واصلحوا اور اپنی اصلاح بھی کر لی، واصلحوا اور اپنی کیا کر لی، اصلاح بھی کر لی، حق بات باتیں تھی پھر کیا کی، توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کر لی۔ اچھا اس کے بعد کیا کیا، وَبَيَّنُوا فَأُولَٰئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا أَتُوبُ الرَّحِيمُ، جب انہوں نے توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کر لی تو اس چھپائے ہوئے علم کو بیان بھی کر دیا، وَبَيَّنُوا اور واضح کر دیا، پھر جو حق بات چھپائی ہے نا، جو دین کے اندر جھوٹ بولے ہیں، تعریفات کیے ہیں، ان کو کیا کیا، بیان کر دی، مجھ سے یہ غلطی ہوئی، مجھ سے کیا ہوئی ہے، مجھ سے غلطی ہوئی، تسلیم کر لینا، ٹھیک بات ہے بھائی، غلطی ہو گئی ہے، رجوع کرنے کا اختیار ہے، اللہ نے معافی کا اختیار دیا، تو بیان اس کو واضح کرے کہ میں نے کیا کی تھی، یہ میں نے غلطی کی تھی، لوگ اس پہ موقف نہ بنا رہے، لوگ اس پہ عمل نہ کرنے شروع کر دیں۔ اولئک یہی ہیں وہ لوگ، اولئک اتوب علیہم وانا اتوب الرحیم، تو میں بھی ان پر مہربان ہو جاؤں گا، میں بہت توبہ قبول کرنے والا اور بہت مہربان۔ فاولئک بس اسی طرح اتوب میں توبہ قبول کرتا ہوں علیہم ان پر، وانا اور میں اتوب میں توبہ دوں گا ان کو، الرحیم بہت مہربان، یعنی کہ اللہ تعالیٰ توبہ دے دیتے ہیں، توبہ کرنے سے کیا کرتے ہیں، معافی دے دیتے ہیں، توبہ مانگے تو صحیح، معافی مانگے تو صحیح، تو معافی جو نہیں مانگتا تو اس کے اوپر کون سی دفعہ لگنی چاہیے، قرآن مجید کی سورۃ بقرہ کی یہ دفعہ جو ہے نا 159 اور 60 کی یاد رہنی چاہیے، سورۃ بقرہ کی دفعہ یاد رکھنی ہے، باقی دفعہ یاد ہوتی ہیں، دارتی کی دفعہ یاد ہو جاتی ہیں، ہم نے ایک دفعہ لگانی ہے 160 اور 159 جو ہے نا دفعہ آپ کو ذہن کے اندر رہنی چاہیے، یہ میں نے پوچھا کرنا ہے کون سی دفعہ لگ رہی ہے، کن کی لعنت ہو، اللہ کی لعنت ہو، اور کن کی لعنت ہو کہ تمام لوگوں کی بھی لعنت ہو جو کیا کرتا ہے، ایک بات کو چھپا لیتا ہے۔ اچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی نقل کیا، ٹھیک ہے جی ماشاءاللہ بڑی بات ہے، قرآن کو بھی ذکر کر دیا اور ساتھ جی بڑی محبت ہے جی تجھے۔ اچھا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من سئل عن علم علمہ، من جس شخص سے سئل سوال کیا گیا، عن علم علم کے بارے میں، علمہ وہ اس علم کو کیا کرتا ہے، جانتا بھی ہے، ثم پھر کاتمہ پھر کیا کرتا ہے اس کو جو بات پوچھی کی ہے، کاتمہ جمع، پھر وہ کیا کرتا ہے، حق بات کو کیا کرتا ہے، چھپا لیتا ہے۔ یوم القیامتی قیامت کے دن جو ہے اللہ تعالیٰ جو بات یہ اس کو چھپاتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو کیا کریں گے، بِلِجَامٍ مِّن نار، اللہ تعالیٰ اس کو کیا کریں گے، آگ کی کیا کریں گے، بیڑی ڈال دیں گے، اللہ تعالیٰ اسے رسی ڈال دیں گے، لگام ڈال دیں گے اللہ، ثم پھر جس نے قاتم اس کو چھپایا، الجما لگام ڈالی جائے گی اسے، یوم القیامت قیامت کے دن اسے کیا کی جائے گی، لگام ڈالی جائے گی۔ الحمدللہ انسان جو علم کو چھپاتا ہے، علم پتہ ہے، علم کو کیا کر لیتا ہے، چھپا لیتا ہے، چاہے وہ رفع دین کا معاملہ، چاہے وہ جو دوسرا تیسرا جون سا معاملہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو چھپاتا ہے، اس کو قیامت کے دن کیا کی جائے گی، لگام ڈالی جائے گی، اور لگام کس کی ہوگی، جہنم کی ہوگی۔ اچھا اب دیکھیں سلف کا فہم، ابو مسلم بن حجاج رحمہ اللہ المتوفا 261 ہجری اپنے شعر افاق کتاب سے مسلم کو تعریف فرمانے کی حکمت لکھتے ہیں، اے شاگرد جب تو نے مجھ سے اس عظیم کام کا فرمائش کی یعنی سی مسلم کی تعریف، تو میں نے سوچا کہ اگر میں اس کا ارادہ کر لوں یہ کام پایہ تکمیل کو پہنچ جائے تو اس کا فائدہ سب سے پہلے بطور خاص مجھے ہی حاصل ہوگا، مجھے ہی حاصل ہوگا۔ اس کے اسباب بہت ہیں مگر ان کے ذکر سے یہ تمہیدی گفتگو لمبی ہو جائے گی۔ مختصر یہ ہے کہ اس پختہ طریقے سے تھوڑی مقدار میں روایات کو تحقیق کے ساتھ مرتب کرنا زیادہ آسان اور مفید ہے بجائے بہت زیادہ روایات جمع کرنے کے، بطور خاص عوام الناس کے لیے۔ اب یہاں سے بات آپ نے کہ جنہیں حدیث کے صحیح یا ضعیف ہونے کی پہچان نہیں ہوتی جب تک ان کی رہنمائی کوئی دوسرا نہ کر دے، جب ایسی صورتحال ہو جو ہم نے بیان کی تو تھوڑی تعداد میں صحیح احادیث کو جمع کر دینا زیادہ مقدار میں غیر مستند روایات کو جمع کرنے سے زیادہ منافع بخش ہوگا۔ اب بات یہ ہے کہ صحیح مسلم کا جو ہے نا مقدمہ لکھا گیا ہے، صحیح مسلم کا مقدمہ بھی کافی پیجز کے اوپر ہے، اس کا اس نے نا مختصر خلاصہ لکھا ہے، سلف کا فہم لکھا ہے،
امام مسلم رحمہ اللہ کے نا استاد نے انہیں کہا کہ نا اپنا کوئی ایسی کتاب لکھو جس کے اندر ساری صحیح روایات ہو، کیونکہ کچھ ضعیف روایت ہوتی ہے، جب تک کوئی دوسرا بندہ اس کو نہ بتائے اسے نہیں پتہ لگتا ہے۔ تو پھر امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے استاد کے حکم کے ساتھ جو ہے نا وہ صحیح مسلم کی وہ کتاب لکھی ہے۔ یہ اس نے نا وہ مختصراً جو ہے نا وہ مقدمہ ہی نقل کیا۔ اچھا آگے بات دیکھیں، اس کے اندر جو ہے نا وہ آپ کی بات ذہن کے اندر رہنی چاہیے کہ 72 کربلا، 72 کیا ہے؟ شہدائے کربلا۔ اب دیکھیں اس حدیث کے اندر کون سے کربلا کا ذکر ہے، یہ آپ نے ڈھونڈنا ہے اس میں سے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مغرب کی نماز مغرب ادا کی، پھر ہم نے سوچا کہ یہیں بیٹھے رہیں تاکہ نماز عشاء بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی پڑھ لیں تو بہتر ہوگا، چنانچہ ہم وہیں بیٹھے رہے۔ اسی دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم اس وقت سے یہیں بیٹھے ہو؟ ہم نے عرض کیا اللہ کے رسول ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز مغرب پڑھی، پھر سوچا کہ یہیں بیٹھے رہتے ہیں تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز عشاء بھی پڑھ لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے بہت اچھا کام کیا۔ اب یہاں پہ اتنی بات کے اندر کوئی شہدائے کربلا کی کوئی بات ذکر نہیں ہے، کوئی بات وہ تو نماز کا ذکر، صحابہ مغرب کی نماز پڑھ کے بیٹھ گئے عشاء کی نماز تک تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ کے جائیں۔ آپ نے فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ بہت اچھا کام ہے۔ کربلا کی بات ہوئی ہے؟ کوئی بھی بات نہیں۔ اچھا آگے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر مبارک آسمان کی طرف اٹھایا، اور اکثر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھایا کرتے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ستارے آسمان کے لیے باعث امن ہے۔ آپ نے سر اٹھایا، فرمایا کہ ستارے کیا ہے؟ باعث امن۔ ٹھیک ہے جی، جب ستارے چلے جائیں گے تو آسمان پر وہ وقت آ جائے گا جس کا وعدہ یعنی فنا، یعنی کہ قیامت آ جائے گی۔ ستارے جائیں گے پھر کیا آ جائے گی؟ قیامت۔ ٹھیک ہے جی بات۔ اور میں اپنے صحابہ کے لیے کیا ہوں؟ باعث امن۔ میں اپنے صحابہ کے لیے کیا ہوں؟ باعث امن ہوں۔ جب میں رخصت ہو گیا تو میرے صحابہ رضی اللہ رضوان اللہ علیہم اجمعین پر وہ چیز آئے گی جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے، یعنی فتن و مصائب، اور میرے صحابہ میری امت کے لیے باعث امن ہے۔ میرے صحابہ رخصت ہو جائیں گے تو میری امت پر وہ چیز آ جائے گی جس فتن اور مصائب کا ان سے کیا کیا گیا ہے؟ وعدہ کیا گیا ہے۔ یعنی کہ آپ نے فرمایا کہ یہ ستارے کیا ہیں؟ آپ کے لیے کیا ستارے کیا ہیں؟ آسمان کے لیے کیا ہے؟ امن ہے۔ میں آپ کے لیے کیا ہوں؟ امن ہوں، اور آپ بھی امن ہے، اور صحابہ بھی کیا ہیں؟ امن ہے۔ جب آپ بھی میں بھی چلا جاؤں گا اور صحابہ بھی چلے جائیں گے، پھر میری امت پہ کیا آ جائے گی؟ فتنے اور مصائب کیا آ جائیں گے؟ فتنے اور مصائب آ جائیں گے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی گئے، صحابہ بھی چلے گئے، اور فتنہ کیا ہے؟ مرزا جلمی کا کیا آ گیا ہے؟ فتنہ۔ کیا آ گیا؟ فتنہ آ گیا۔ بھائی واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی کے اندر جو تداج کر رہا ہے، پہلے تو نے جو صحیح مسلم کی حدیث لکھی ہے تو اس کے اندر کوئی 72 شہدائے کربلا کا کوئی تذکرہ کوئی ذکر کیا ہے؟ اس نے حوالہ دیا کسی حدیث کا؟ صحیح مسلم وہ تو بات ٹھیک ہے، وہ بات ٹھیک ہے، لیکن جو اس نے ہیڈنگ دی ہے جس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ میں روایت لاؤں گا، اس حوالے سے روایت نہیں لایا، اس کے حوالے سے روایت نہیں لایا، یعنی کہ یہ بھی اس نے جھوٹ بولا ہے کہ 72 شہدائے کربلا پہ روایت ہوگی، یہ بھی کیا ہوا اس کا؟ ارے جھوٹ بولتا ہے، سچی بات اس کی کون سی ہے؟ اچھا تو اصل میں بات یہ ہے کہ اس نے یہ روایت بیان کر کے یہ بات کہا ہے کہ امت پہ اوپر جو ہے نا یہ فتنہ آ جائے گا، امت پہ اوپر کیا آ جائے گا؟ فتنہ آ جائے گا، کہ امت کو بچنا چاہیے، فتنوں سے مصائب سے بچنا چاہیے۔ مرزا جہلمی کا فتنہ آئے گا، اسے کیا کرنا چاہیے؟ بچنا چاہیے۔ اب اس پہ کون سی دفعہ لگتی ہے کہ اس نے کہا ہے کہ 72 صحیح الاسناد حدیث شہدائے کربلا کے بارے کے اندر ہوں گی۔ اب یہ روایت کس کے اندر ہے؟ شہدائے کربلا کا ذکر ہے۔ اب جھوٹے بندے کے اوپر جو حق بات کو چھپاتا ہے اس کے اوپر کون سی دفعہ لگتی ہے؟ 160۔ یہ کیا لگتی ہے؟ اس کے اوپر کس کی لعنت ہوتی ہے؟ اس کے اوپر تمام لوگوں کی اس کے اوپر کیا ہوتی ہے؟ لعنت۔ ٹھیک ہو گیا؟ جو علم کو چھپاتے ہیں اس کو قیامت والے دن بھی کیا ڈالی جائے گی؟ لگام ڈالی جائے گی۔ ایک حدیث کافی، آج اتنی بات جو ہے نا وہ کافی۔ تو اس حوالے سے آپ یہ پمفلیٹ جو ہے میں نے رابطہ کیا ہے، انشاءاللہ جو ہے نا وہ مل جائے گا۔ جو ساتھی لینا چاہتا ہے نا یہ پمفلیٹ، اصل خریدنا چاہتا ہے یہ پمفلیٹ، اس کو مل جائے گا۔ تو سے اپنے اساتذہ سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا مل جائے گا۔ یہ اس نے جو ہے نا صحیح الاسناد حدیث کا جو بھنگ رچایا ہے، اس کے اندر نا خصوصی طور پہ صحابہ کرام کی اس نے پمفلیٹ کے اندر توہین کی۔ اس نے کس کی توہین کی ہے؟ صحابہ کی توہین کی ہے۔
सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की क्या की है? तौहीन की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर जिसकी 2 बेटियां हो, उसकी जो बंदा तौहीन करे, हम उसको मोमिन तस्वर करते नहीं। कहीं जो अहले बैत का हया ना करे, जो आले रसूल का हया ना करे, हम उसको मोमिन तस्वर करते नहीं। करते हैं मोमिन तस्वर? हजरत अली और हजरत सैयदना उस्मान की क्या की है? फिर उसके बाद सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की भी इसने मुखालफत की है और उन पे लगाए गए इल्ज़ामात और लगाए जो इल्ज़ामात लगाए हैं, झूठे इल्ज़ाम, उनका भी जवाब। अच्छा, जो इसने सही रिवायतें बयान की हैं वो ये दर्ज कर दी, एक दो नहीं है, उसी इत्तिलात में उन्होंने वो दर्ज तहरीफात जो हदीस के अंदर अपनी तरफ से तारीफ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जानबूझ के एक झूठ बोला, वो क्या करे? अपना ठिकाना क्या बना ले? जहन्नम। इतने झूठ बोले हैं, इतने झूठ बोले हैं, उसका ठिकाना क्या होना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, झूठ भी बोले, ये झूठ तारीफात भी की है, झूठ भी बोले, कितमान हक की, हक बात को क्या किए? छुपा लिया। जो हक बात को छुपाए उस पे किसकी लानत होती है? अल्लाह ताला की। अच्छा, जो तौहीन सहाबा करे वो मुसलमान नहीं। अच्छा, फिर गलत तर्जुमे, मफ़हूम भी गलत बयान किए। इंशाल्लाह जो है ना हम ये पढ़ेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। आज पहला दिन था ना, इसलिए आपको किसका क्या किए बताया गया इसके अंदर जो है ना, ये जो मशहूर ज़माना वाक़या जो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुला के कूफा वालों ने कसीर तादाद के अंदर खत लिख के जो भेजा था ना, जो भेजा था वहाँ पे, और जो हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे यजीद को जो हुक्मरान बनाया, यजीद को क्या किया था? हुक्मरान बनाया था। उनके ऊपर इसने यानी कि हज़रत अमीर मुआविया पे कीचड़ उछाला है, हज़रत उस्मान गनी पे कीचड़ उछाला है इसने, और हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला बाइल रज़ी अल्लाह ताला की जो है ना इसने उन पे और दीगर सहाबा इकराम। ये तो आपने 2 लाइनें पढ़ी हैं, इसके अंदर इसने किसको बाकी रखा है? जो है बैत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का याद नहीं करता। मेरे भाई, वो आपका खैर खा किस तरह हो सकता है? सिर्फ समझें, बात को समझें, कहता क्या इस तरह हर बंदे को गूगल रिसर्च को हर बंदे को ना जिसने उस्ताद के सामने इससे पूछे इसका उस्ताद कौन है, नहीं पता उस्ताद कौन है, इसका कौन है, इसका उस्ताद है जो खुद पढ़ा हो ना, वो फिर इस तरह ही लिखता है। तो लिहाजा ये पम्फलेट इंशाल्लाह जो भाई खरीदना चाहे वो मुझे बता दे, ताकि जो है ना उनका पम्फलेट जो है ना मंगवा ठीक है मेरा। तो ये आपको बात है जहन के अंदर आप इसके ऊपर जो है ना, इसके ऊपर भी लिख लिया करेंगे ना, छोटी छोटी हेडिंग दे लिया करेंगे आपके जहन के अंदर। मिर्जा जहलवी का कोई भी करके आया इधर में अब फिर कबारियत की लानत, कबारियत क्या है? लानत। इब्ने माजा से हदीस। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को क्या करार दिया है? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को फिरका करार दिया या नहीं दिया? पढ़ी है हदीस, नहीं पढ़ी? फिरका। सहाबा को क्या करार दिया? फिरका। अच्छा, ये कहता है कि तमाम फिरकों पे क्या है? नाउज़ुबिल्लाह, इसने सहाबा पे भी लानत कर दी, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भी अपना मुस्लिम किताबी इल्मी किताबी मुस्लिम इल्मी किताबी जाहिर मिर्जा